औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्सिंग लियाकत चैनल को। यूट्यूब पे सर्च करें बॉक्सिंग लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ, पाकिस्तान में 21 अक्टूबर इतनी अफादियत आखिर इख्तियार क्यों कर गया है? क्या सिर्फ मियाँ नवाज शरीफ की वापसी से वाबस्ता है, या कि एक और गहरी बात भी है जो कि आपके साथ मैं आज शेयर करूँगा। और 23 अक्टूबर को अरशद शरीफ का जो मर्डर केस है उसके ऊपर जो बाकायदा हियरिंग होने जा रही है इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उसके मुहरक़ात क्या हो सकते हैं, इस पे तो मैं 2 बाकायदा वीलॉग कर चुका हूँ और आज भी मैं अपने उन वीलॉग के साथ खड़ा हूँ और पूरी उसी कुव्वत के साथ खड़ा हूँ जो मुझे नज़र आ रहा है, जो सियासी बसीरत मुझे बता रही है। और मैंने कहा था कि मैंने उस पे नाम लिए, आज मैं नाम नहीं लूँगा। मैंने बड़ा वाज़ेह कहा था कि उस वक़्त का जो इस्लामाबाद है, सवात से होता हुआ ये कराची तक अरशद शरीफ का मर्डर जाएगा और अरशद शरीफ को इंसाफ मिलेगा। अब जस्ट वेट एंड वॉच, आने वाले वक्त का इंतज़ार करें कि अरशद शरीफ का जो कत्ल है वो आखिर क्या रंग लाता है। आर्मी चीफ का बयान जो भी आया है कि जनाब 1 नवंबर तक जितने तारकीन वतन हैं जो कि इस मुल्क में गैर कानूनी तौर पर रहाइश पजीर हैं, वो अपनी तमाम जायदादें बेच कर इस मुल्क से चले जाएं, वरना उनकी जायदादों को कुर्क कर लिया जाएगा। बड़ा ही शानदार बयान है, बड़ा अहम बयान है और इस बयान का इंतज़ार पाकिस्तानी कौम तकरीबन 40 सालों से कर रही थी, लेकिन किसी आर्मी चीफ में या किसी भी इदारे में इतनी जुर्रत नहीं थी कि वो उनको कह सके। लेकिन जिस तरह आर्मी चीफ अपने वादे पूरे किए जा रहे हैं, हमें लग रहा है कि आर्मी चीफ अपने इस वादे के साथ भी इंशाल्लाह खड़े होंगे और उन लोगों के लिए जो इस धरती से खाते हैं, इस धरती का पीते हैं, इस धरती से अपने बच्चों के लिए रिज़्क कमाकर अपने बच्चों को भेजते हैं, लेकिन अफ़सोस और बदकिस्मती है उनके लिए कि उस धरती के साथ वो आज भी मुखलिस नहीं है। और ये पाकिस्तान की भी बदकिस्मती है कि जिसको हमेशा अपना ब्रदर मुल्क कहता रहा, उसकी तरफ से दरअंदाज़ी और दहशतगर्दी की बड़ी लहर का सामना पाकिस्तान को है। हालाँकि इसका सामना मुसलमानों के दुश्मनों की जानिब होना चाहिए था, लेकिन उन्होंने हमेशा पाकिस्तान को टारगेट किया और मुसलमानों को टारगेट किया। खुदारा होश के नाखून लें, आप हमारे ब्रदर मुल्क हैं, आपके साथ हम हमारे अच्छे रवाबत हैं, हम रखना चाहते हैं और पाकिस्तान हमेशा आपके साथ खड़ा रहे। पाकिस्तान के अंदर आज जितनी दहशतगर्दी है, आलमी पूरा आलमी दुनिया इस वक्त पाकिस्तान के अगर ख़िलाफ़ है तो उसकी एक ही बुनियादी वजह है कि पाकिस्तान आपके साथ है। लेकिन सबसे जो अफसोस की बात है कि आप पाकिस्तान के साथ नहीं हैं, जो कि पाकिस्तान की भी मैं बदकिस्मती समझता हूँ कि पाकिस्तान शायद आपको पहचानने में गलती कर गया। अगर 1 नवंबर तक आप यहाँ से चले जाते हैं तो बड़ा अच्छा है, वरना पाकिस्तानी फ़ौज वाक़यातन एक बड़ा ऑपरेशन करेगी। पिंडी के अंदर एक ऐसा हकीम बैठा है जनाब कि उसकी एक पूरी वो काम कर जाती है जो 6-7 माह तक पाकिस्तानी मीडिया नहीं कर सकता। इस पे मैं आखिर में बात करूँगा कि वो पूरी कौन-सी है और वो पीढ़ी पूरी फिर क्या याद करवाती है इंसान को। उससे पहले 21 अक्टूबर, देखिए 21 अक्टूबर 2022 को शायद इमरान खान पर जो पहली एफआईआर तोशाखाना की हुई थी, वो भी 21 अक्टूबर को हुई थी, जो कि बड़ी अहम एफआईआर थी। और 21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ का वापस आना क्या इमरान खान के लिए कोई मैसेज है कि तुम्हारी सियासत को 21 अक्टूबर ने ज़मीन बोस किया और मेरी सियासत जो है वो दोबारा से परवान चढ़ने जा रही है और वो दिन भी 21 अक्टूबर को होगा। लेकिन इसका फैसला तो आने वाला वक्त करेगा कि अवाम क्या देख रही है। अवाम ने तो इस वक्त जो शदारा के अंदर माहौल देखा है वो बड़ा ही अफसोसनाक है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए। अगर यही पोजीशन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लाहौर में रही तो पंजाब के अंदर उनको किस मज़ामत और किस मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है, शायद ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी नहीं जानती। मैं फिर कहूँगा कि मियां नवाज शरीफ साहब, ये ना हो कि ये जमात सिर्फ अपने आप को स्टैंड करने के लिए आपको कुर्बानी का बकरा ना बना दे। ज़रा सोच समझ कर पाकिस्तान वापस आइएगा। रावलपिंडी शहर के अंदर की जो अफादियत है वो बड़ी शानदार है कि वहाँ का जो हकीम है उसकी दवाइयों में इतना असर है कि जो पाकिस्तानी मीडिया 2-3 माह लगा कर भी किसी सियासतदान को नहीं समझा सकता कि अल्लाह को याद करो, उसकी एक पूरी उसको अल्लाह की याद दिला देती है। मियां नवाज शरीफ साहब को जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद की जब याद सताने लगी तो एक पूरी जो इस्लामाबाद रावलपिंडी से इरसाल की गई और सीधा टीसीएस के ज़रिए मियां शहबाज शरीफ जब उसको लेकर वाया लंदन खुद बजाते खुद पहुंचे और वो पूरी जैसे ही खाते गए मियां नवाज शरीफ, तो फिर उनको अल्लाह याद आ गया। अब उन्होंने अपने तमाम मामलात अल्लाह पर डाल दिए हैं, तो अल्लाह तो मेरा सब देख रहा है। तो आने वाला वक्त फैसला करेगा कि मियां नवाज शरीफ की सियासत जो है वो वाकया एक सही समत में जा रही है या कि वहाँ पर भी कोई घंटे खतरे की घंटी बज चुकी है। जहाँ तक मैं समझता हूँ एक बड़े खतरे की घंटी बज चुकी है मियां नवाज शरीफ के लिए और मुस्लिम लीग नवाज के लिए।
مجھے میں پھر کہہ رہا ہوں کہ دوست بہت زیادہ اس وقت مجھے وہ کہہ رہے ہیں کہ یار آپ تو پی ٹی آئی کے خلاف بات کرتے تھے، آپ تو مسلم لیگ نون کو رگڑا. میں کسی کو رگڑا نہیں لگاتا ہوں. میری بات کے اندر جب آپ جائیں گے تو میری بات تو آپ سمجھ پائیں گے کہ میں کسی کو رگڑا لگا رہا ہوں یا کہ میں کسی کی اصلاح کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اپنے تائیں. اصلاح تو صرف میرا اللہ کرتا ہے جو ان کو یاد آ رہا ہے. میری بات سمجھ اگر آپ کو آئے تو ضرور اس کو شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹ ضرور کریں. پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں علی اختر میکن اور آپ دیکھ رہے ہیں باکسنگ لیاقت. چینل کو یوٹیوب پہ سرچ کریں باکسنگ لیاقت اور چینل کو سبسکرائب کریں. آج کی گہری بات آپ کے ساتھ. چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، یہ آپ کی محبت ہے، اور لائک کیا کریں تاکہ میرا بھی حوصلہ بڑھتا رہے. آرمی چیف، پیٹرول اور ڈالر، صرف اس پہ بات کرنی ہے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں حکومت کون سے اقدامات کرنے جا رہی ہے جس سے پاکستانی عوام کو ایک بہترین ریلیف ملے گا، اور پاکستان کے اندر سے اور باہر سے جو سمگلنگ ہو رہی ہے اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے. بڑے سخت اقدامات کیے جا رہے ہیں. ابھی تو یہ جو ڈالر کی قیمت نیچے آئی ہے، یہ تو وہ چھوٹی مچھلیاں جنہوں نے ڈر کے اپنے جو ڈالرز جو چھپا رکھے تھے انہیں مارکیٹ میں لے کے آئے ہیں. ابھی تو وہ بڑے مگرمچھ جن پر اصل ہاتھ ڈالا جائے گا. آپ کو یاد ہے میں نے تقریباً کوئی 20 دن پہلے ایک ویلاگ میں کہا تھا کہ تقریباً 200 سے 250 ارب ڈالر تو صرف کراچی سے ریکور ہو سکتے ہیں اگر آپ کراچی کے اندر آپریشن کریں. اور آپ دیکھیے گا کہ کراچی کے اندر جب آپریشن ہوگا تو کتنی بڑی مقدار میں ڈالرز جو ہیں، صرف ڈالرز، پاکستانی روپیز میں نہیں، میں صرف ڈالرز کی بات کر رہا ہوں کہ کتنے اربوں ڈالر کراچی سے ریکور ہوں گے. اور اب دیکھا دیکھی جو چھوٹی مچھلیوں کے ساتھ ساتھ جو بڑی مچھلیاں وہ بھی مارکیٹ میں آنا شروع ہو گئی ہیں. پیٹرول اگر بلوچستان سے میں اسمگل کر سکتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ حکومت پاکستان کو چاہیے کہ بلوچستان سے پیٹرول کو اسمگل کریں اور عوام تک ایک ریلیف جو ہے وہ لے کر آئیں، اور پاکستانی عوام کو سستا پیٹرول مل سکے. کم سے کم ایک ہی صوبے میں مل جائے. کم سے کم بلوچستان کو یہ اجازت دے دی جائے کہ آپ اپنی عوام کو جو پیٹرول ملتا ہے آپ کو وہ باقاعدہ طور پر حکومتی سطح پر وہاں سے خریدا جائے اور بلوچستان کے جو پیٹرول پمپ ہیں وہاں تک پہنچایا جائے. ان کے ساتھ جو صوبے لگتے ہیں یا جو شہر لگتے ہیں وہاں تک پیٹرول پہنچایا جائے، اور اگر عوام کو ریلیف مل سکتا ہے تو اس کا سارا کریڈٹ آپ کو جائے گا جو کہ اس وقت موجودہ حکمران ہے. چیف آف آرمی سٹاف کے جو اقدامات ہیں ابھی صرف انہوں نے چھڑی دکھائی ہے. وہ کہتے ہیں نا امپائر نے بھی صرف ایک پلیئر کو آؤٹ کیا ہے تو اتنے معاملات ہو گئے، اور جب امپائر جو ہے وہ گیم اوور کر دے گا تو اس کے بعد تو کیا ہوگا اس ملک میں. یہ سرمایہ کار، یہ ڈالر کا بزنس کرنے والے جنہوں نے اس ملک کو دیوالیہ کر کے رکھ دیا ہے، غریب کا خون اس طرح نچوڑا ہے جیسے ٹیکے میں سے پورا ایک ٹیکے کو جب خالی کر دیا جائے اور دوبارہ اس کو کھینچو تو صرف اس میں ہوا رہ جاتی ہے. اس وقت پاکستان کا جو سفید پوش آدمی ہے اس کے اندر صرف ایک ہوا بھری ہے، اور وہ باتوں کے ذریعے اس ہوا کے ذریعے اپنے آپ کو منظم اور مستحکم رکھنے کی کوشش کر رہا ہے دوستوں، عزیزوں اور رشتہ داروں میں، حالانکہ اندر سے بالکل وہ ایک کھوکھلا انسان بن چکا ہے. اس طرف ہمیں سوچنا چاہیے، اور وہ بڑی مچھلیاں جن کا وعدہ آرمی چیف نے کیا تھا اب اس طرف آرمی چیف کو دھیان دینا چاہیے. ان بڑی مچھلیوں کو روکنا ہوگا جو ڈالر پاکستان سے اسمگل کرتی ہیں اور اپنے تہہ خانے اور اپنے بزنس، اپنے جو الماریاں ہیں ان کے اندر انہوں نے چھپا کر رکھا ہے، اپنے پرائیویٹ لاکرز کے اندر چھپا کر رکھا ہے. اب وہاں تک بھی رسائی ملنی چاہیے پاکستانی اداروں کو. اور میں ایک بہت بڑی مخبری کرنے جا رہا ہوں، اور بالخصوص ان سرمایہ داروں کے لیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ میرا تو جناب فلاں سے تعلق ہے، میرا تو فلاں سے تعلق ہے، میرا تو کوئی بال بھی بینکا نہیں کر سکے گا. تو اب بال بینکا نہیں ہونے جا رہا جناب، پوری ٹنڈ کرنے جا رہے ہیں. پوری ٹنڈ کرنے کا فیصلہ کر لیا سرکار نے. انہوں نے سوچ لیا کہ جدوں تک تہاڈی ٹنڈ نہ کیتی گئی، جدوں تک تہانوں یہ حاصل ہوئے کہ یار میں تو ان کو والاں تو پھڑ کے باہر بھی نہیں کر سکتا، تہاڈا اے حال کرن والے نے آرمی چیف اور انوار اللہ کاکڑ صاحب. انوار اللہ کاکڑ صاحب آئندہ چند دنوں کے اندر ایک بہت بڑا اعلان کرنے جا رہے ہیں، اور چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر کی ان کو بھرپور حمایت حاصل ہوگی، اور وہ ہوگی ایک مخبری. تمام وہ بڑے بڑے تاجر، وہ تمام بڑے بڑے بزنس مین جو ہیں ان کے جو ملازمین ہیں ان کو ایک مخبری پہ لگا دیا گیا ہے. اس پہ باقاعدہ کام جاری ہے، لیکن اس کا باقاعدہ اعلان بھی ہونے جا رہا ہے کہ جتنی دولت وہ پکڑوائیں گے ناجائز دولت، دیکھیں جائز دولت نہیں، جو جائز دولت ہے وہ آپ کا حق ہے، وہ آپ کا آپ کے بچوں کا حق ہے. جو ناجائز دولت ہے، جو میرا پیٹ کاٹا گیا، جو آپ کا پیٹ کاٹا گیا، وہ جو دولت آپ کے پیٹ میں ہے وہ آپ کا پیٹ پھاڑ کے نکالی جائے گی. اور ان ملازمین کو جو مخبری کریں گے ایک چھوٹا اور بہترین حصہ اس دولت میں سے ان کو بھی دیا جائے گا.
جو ساری رات آپ کی خدمت کرتے ہیں لیکن بعد میں ان کو صرف گالیاں سننی پڑتی ہیں. ان کے بیوی بچے جب بیمار ہوتے ہیں تو ان کے لیے صرف گالیاں ہوتی ہیں آپ کے پاس, اور کبھی بھی آپ نے ان کے سر پر شفقت کا ہاتھ نہیں رکھا. تو وہ اب آپ سے بھی انتقام لینے جا رہے ہیں. آپ کے تہہ خانے, آپ کی الماریاں, آپ کے لینٹرز, آپ کی کوئی ایک چیز پائپ لائن تک محفوظ نہیں رہے گی. جہاں جہاں بھی آپ نے ڈالرز اور سونا چھپا رکھا ہے, پاکستانی اداروں کو اب تقریباً اس پہ کام مکمل کر چکے ہیں. اب باقاعدہ صرف اس کا اعلان باقی ہے کہ مخبری کرنے والے کو اتنے پرسنٹ, میکسیمم 15% تک کا, جو میرے پاس فگر ہے کہ وہ بتایا جا رہا ہے کہ 10 سے 15% اس ملازم کو, اس مخبر کو دیا جائے گا جو ان کی مخبری کرے گا, اور ڈالر کی جو اسمگلنگ ہے وہ بھی رک جائے گی اور ملک میں استحکام بھی آ جائے گا. میں پھر کہہ رہا ہوں, ابھی صرف چھڑی دکھائی ہے, چھڑی لگائی نہیں ہے, اور چھڑی لگانے کا وقت آ گیا ہے. میری بات سمجھیں تو بات کو شیئر کریں. ان قریب ایک بہت بڑا اعلان پاکستان میں ہونے جا رہا ہے, اور وہ یہی اعلان ہے جو کہ میں نے آپ سے شیئر کر دیا ہے. پاکستان زندہ باد, میرے ادارے پائندہ باد. السلام علیکم.